अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो सीएम पंजाब की जानिब से रहमत कार्ड यानी कि बेवा कार्ड का इजरा किया गया है, आपने उस पर कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है, जिस मकसद के लिए हमने इनका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आपने सबसे पहले अपना अकाउंट रजिस्टर करना होता है और उसके बाद साइन इन करके अपनी प्रोफाइल रेडी करनी है और फाइनली सबमिट करनी होती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि पहले आप ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको डेली बेसिस पर हमारे चैनल के ज़रिए मिलती रहें, और हमारा व्हाट्सएप नंबर भी सेव करके हमें मैसेज कर दें ताकि व्हाट्सएप स्टेटस पर भी आपको ऐसी ही अपडेट्स हासिल होती रहें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब पहुंचा रही हैं मुस्तहिक बेवा और बेसहारा यतीम बच्चों को उनका हक। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से 50,000 ख़ानदानों की माली इमदाद के लिए वज़ीर आला पंजाब रहमत कार्ड का इजरा। तो अहलियत नीचे लिखी हुई है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि सबसे पहले तो ये है कि कम आमदनी वाले घराने से ताल्लुक़ हो, ठीक है, जिसका अप्लाई करना है। और दूसरा ये कि सरकारी मुलाजिम या पेंशनर ना हो। फिर तीसरा ये कि मुस्तहिक का मोबाइल नंबर कौमी शनाख्ती कार्ड के रिकॉर्ड पर दर्ज होना चाहिए, यानी कि आपके शनाख्ती कार्ड पर एक सिम निकली हो और वो आपके यूज़ में हो, जिस पर अभी एक ओटीपी कोड भी आएगा जब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे। और चौथा ये कि यतीम बच्चे का बे फॉर्म मौजूद हो आपके पास। फिर ये कि नादरा शनाख्ती कार्ड पर बेवा स्टेटस दर्ज हो। अब इसका मैंने उनकी हेल्पलाइन पर कॉल करके चेक किया है। उन्होंने कहा है कि अगर आपका शनाख्ती कार्ड जो है वो नादरा में अपडेट है कि आप बेवा हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं उसी CNIC के मतलब मुताबिक। और फिर ये पंजाब के मुस्तहिक रिहायशी होने चाहिए, यानी कि पंजाब का वो शनाख्ती कार्ड रखते हों। तो फिर ये लिखा हुआ कि बेवा के लिए 1 लाख रुपए और बेसहारा यतीम बच्चों के लिए 1 लाख रुपए। तो इसका मतलब ये है कि फी बच्चा 50,000 दिया जाएगा। अगर 2 बच्चे हैं तो फिर 1 लाख उनका हो जाएगा और 1 लाख बेवा खातून का, और ये कुल मिला के 2 लाख रुपए हो जाएंगे। और एक बात और मेक श्योर कर लें कि जो आपकी सिम है उस पर जैज़ कैश का अकाउंट बना हो लाजमी, क्योंकि कल को अगर गवर्नमेंट आपको पेमेंट सेंड करती है, आप डिज़र्व होते हैं, तो वो जैज़ कैश में आपको हासिल हो जाएगी। तो ये थोड़े से वक्त में मैंने आपको एक लंबी चौड़ी बात समझाने की कोशिश की है। अब ये बताते हैं कि आपने अपना अकाउंट कैसे रजिस्टर करना है। अब उसके लिए आपने सबसे पहले अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करना है। तो जो मैं स्टेप आपको समझाने लगा हूँ, अगर आप मोबाइल से भी करते हैं तो बिल्कुल यही आपने स्टेप फॉलो करने हैं। आप मोबाइल में या कंप्यूटर में आपने जैसे गूगल क्रोम को ओपन करना है, आपने सर्च बार में सिंपली लिखना है रहमत कार्ड, ठीक है, रहमत कार्ड डॉट punjab.gov.pk। ये लिख के आपने जैसे ही सर्च के बटन पे दबाना है तो आपके सामने ऑटोमेटिकली यही वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। मजीद मैं ये लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी इसे जो है ओपन कर सकते हैं। तो जब आपके सामने ऐसी वेबसाइट ओपन हो जाए, अब यहाँ आप देख सकते हैं 3 ऑप्शंस बने हुए हैं। सबसे पहले रजिस्टर, फिर लॉगिन, फिर ट्रैक स्टेटस। सबसे पहले आपने अपना अकाउंट रजिस्टर करना होता है। उसके बाद आपने, जब आपका अप्लाई कंप्लीटेड हो जाएगा, फिर आपने अपनी दरख्वास्त चेक करनी होती है कि किस स्टेटस पे है। तो उसके लिए फिर आपने स्टेटस ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करना है। अब चूंकि हम पहली दफ़ा अप्लाई कर रहे हैं तो हम अपना रजिस्टर अकाउंट करेंगे। तो जैसे ही रजिस्टर के बटन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने एक इस तरह का फॉर्म ओपन होगा। अब आपने यहाँ रजिस्टर के बटन के ऊपर यहाँ इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अब आपने यहाँ विडो को ही सिलेक्ट करना है, इसे सिलेक्ट रहने देना है। और यहाँ पे अपना कंप्लीट नेम लिखेंगे जो आपके शनाख्ती कार्ड पर है। तो रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपने वीडियो को ही सिलेक्ट रहने देना है और फिर आपने यहाँ पे अपना कंप्लीट नेम टाइप करना है। उसके बाद अपना CNIC नंबर आपने डैशेस के साथ लिखना है। फिर आपने अपना मोबाइल नंबर इधर टाइप करना है और आप नीचे अपना पासवर्ड लगाएंगे। और पासवर्ड के लिए ये शराइत आपकी पूरी होनी चाहिए, जिसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि पासवर्ड में बड़े हरूफ, छोटे हरूफ यानी कि अपर केस और लोअर केस, और ख़ास अलामत जिस तरह के स्पेशल करैक्टर्स होते हैं, हैश, @ वगैरह, शामिल होने ज़रूरी हैं। कम से कम 8 हरूफ पर मुश्तमिल आपका पासवर्ड होना चाहिए। अब यहाँ पे आपने वो 2 पासवर्ड लगा देने हैं, सेम सेम पासवर्ड आपने लगाने हैं। ये लगा के आपने यहाँ बुक्स को चेक लगा देना है। तो ये बुनियादी तौर पर एक इकरारनामा है जिस पे आप इकरार कर रहे हैं कि फराहम किया गया मोबाइल नंबर मेरे शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड है। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के साथ जैज़ डिजिटल वॉलेट के क़याम की रजामंदी दी जाती है ताकि CM पंजाब रहमत कार्ड की माली इमदाद वसूल की जा सके। इसका मतलब ये है कि जो आप अपना जो ये नंबर ऐड कर रहे हैं आपके नाम पे रजिस्टर्ड है,
اس پہ آپ کا جو ہے جیز کیش والیٹ اکاؤنٹ بنا ہوا ہو، ٹھیک ہے۔ اب اگر نہیں بھی بنا ہوا تو آپ نے اکاؤنٹ کو کریٹ جب کر لینا ہے، اپنا اپلائی کر لینا ہے، اس کے بعد بھی آپ کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو جو مدعا یہ ہے کہ جب وہ آپ کے پیسے سینڈ کریں گے اس وقت آپ کا یعنی کہ یہ اکاؤنٹ ایکٹیو ہونا چاہیے۔ باکس کو چیک لگانے کے بعد آپ نے کمپلیٹ رجسٹریشن کے اوپر کلک کرنا ہے، تو آپ کے موبائل پہ ایک او ٹی پی کوڈ چلا جائے گا، پھر وہ آپ نے یہاں پہ لگانا ہوگا۔ وہ لگا کے آپ نے پھر اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرنا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں او ٹی پی ویریفیکیشن کے لیے آپ کے رجسٹرڈ موبائل نمبر پر ایک او ٹی پی کوڈ چلا گیا ہے۔ اب وہ آپ نے یہاں پہ لگا کے ویریفائی او ٹی پی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ کوڈ لگا کے ویریفائی او ٹی پی کے اوپر کلک کریں گے تو پھر آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ایک اپلیکیشن فارم اوپن ہوگا جسے آپ نے فل کرنا ہے۔ اس کے دو سٹیپس ہیں بیسیکلی، جس میں آپ ذاتی معلومات دینی ہوتی ہے اور دوسرے سٹیپ میں آپ نے اپنی جو ہے ریزیڈینشل معلومات دینی ہوتی ہے، اپنی رہائشی پتہ کی۔ تو آپ کا نام اور سی این آئی سی نمبر آلریڈی ادھر شو ہو رہا ہوگا جو آپ نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے لگایا تھا۔ اس کے بعد اپنا سی این آئی سی ایشوئنس ڈیٹ آپ نے ادھر چوز کرنی ہے اور آپ نے ایکسپائری ڈیٹ سی این آئی سی کی ادھر چوز کرنی ہے۔ اور بعض خواتین کے جو شناختی کارڈ ہیں وہ لائف ٹائم ہوں گے، تا حیات کے لیے، تو انہوں نے یہاں پہ ٹک لگا دینی ہے۔ پھر یہ جو سی این آئی سی ایکسپائری والا سیکشن ہے یہ خود بخود بلر ہو جائے گا، اس میں کچھ بھی آپ نہیں ٹائپ کریں گے، کچھ بھی چوز نہیں کریں گے۔ یہ سارا کر کے آپ نے اسکرول ڈاؤن کر، پھر نیچے آپ نے یہاں پہ ڈیٹ آف برتھ اپنی چوز کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ کا موبائل نمبر آلریڈی یہاں پہ شو ہو رہا ہوگا جو آپ نے اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کرتے ہوئے لگایا تھا، اور اس کے بعد آپ نے جب یہ سارا فل کر دینا ہے آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ تو ذاتی معلومات درج کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ جو ہے نیکسٹ موو ہو گئے ہیں۔ اب آپ نے یہاں پہ اپنی جو ہے رہائش کی ڈیٹیل دینی ہوتی ہے، جس مقصد کے لیے اب آپ نے یہاں پہ اپنا ضلع چوز کرنا ہوتا ہے۔ جو بھی آپ کا ضلع ہے آپ نے وہ چوز کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنی تحصیل جو ہے وہ چوز کرنی ہوتی ہے۔ پھر آپ نے یہاں پہ اپنا مکمل پتہ لکھنا ہوتا ہے جہاں ابھی آپ رہ رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے یہاں پہ اپنا ریزیڈنٹ ٹائپ کر دینا ہے۔ اس کے بعد اپنا ریلیجن آپ کا بلکہ آلریڈی یہاں پہ سلیکٹ ہوگا۔ اس کے بعد جینڈر آپ کا فیمیل آلریڈی یہاں پہ سلیکٹ ہوگا۔ یہ کر کے سارا آپ نے نیکسٹ پہ کلک کر دیں۔ تو جیسے ہی آپ نیکسٹ کریں گے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ایک خلاصہ مل گیا ہے، ایک سمری مل گئی ہے۔ اب آپ نے سارا یہ ریڈ آؤٹ کر لینا ہے۔ اب یہ آپ نے جو فارم فل کیا ہے اے ٹو زی ہر چیز آپ کے سامنے ایک فارم کی صورت میں شو ہو گئی ہے۔ اب آپ نے اسکرول ڈاؤن کرتے ہوئے اینڈ تک چیک کر لینا ہے کہ اگر آپ نے کوئی مسٹیک کی ہو تو پھر آپ نے اسے جو سلیکٹ کر لینا ہے، کریکشن کر لینی ہے۔ تو یہ سارا کر کے آپ نے اس کے اوپر ٹک لگانی ہے۔ تو یہ پہلے بیوہ اقرار نامہ آئے گا آپ کے سامنے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں اقرار کرتی ہوں کہ میں بیوہ ہوں، غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں اور مستحق زکوٰۃ ہوں۔ میں کسی سرکاری اور نیم سرکاری ادارے میں ملازم نہیں اور نہ ہی پینشنر ہوں اور نہ ہی کسی سرکاری یا نیم سرکاری ادارے سے امداد حاصل کر رہی ہوں۔ میں یہ بھی بیان کرتی ہوں کہ دیا گیا موبائل نمبر میرے شناختی کارڈ پر رجسٹرڈ ہے۔ مندرجہ بالا تمام معلومات میرے علم کے مطابق درست ہیں۔ اگر کوئی معلومات غلط پائی گئی تو میں ذاتی طور پر ذمہ دار ہوں گی۔ اب یہ لائن پہ غور کریں گے، اور نہ ہی میں کسی سرکاری یا نیم سرکاری ادارے سے مطلب ریگولر امداد حاصل کر رہی ہوں۔ اب اس کے مطابق جو خواتین ہیں بے نظیر سے پیسے لے رہی ہیں، اس کے مطابق اس لائن کے مطابق وہ حقدار نہیں ہیں اس پہ اپلائی کرنے کی، ٹھیک ہے نا۔ تو اب تک کی جو اب یہ اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے اس کے مطابق تو یہی ہے، لیکن آپ پھر بھی اپلائی کریں، ہو سکتا ہے کہ ان کی پالیسی چینج ہو جائے، وہ پھر آپ کو بھی ڈیزرونگ لسٹ میں شامل کر لیں۔ تو پھر نیچے کر کے آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں کہ میں نے اقرار نامہ پڑھ لیا ہے اور اسے قبول کرتی ہوں اور فراہم کردہ معلومات کی تصدیق کرتی ہوں۔ یہ آپ نے اسے ٹک لگانی ہے اور آپ نے فائنل سبمٹ ایپلیکیشن کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ سبمٹ کے اوپر کلک کریں گے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایپلیکیشن سبمٹڈ ہو گئی ہے۔ اب آپ نے کچھ ایک دو دن کے بعد مزید ایپلیکیشن سٹیٹس کے اوپر کلک کر کے چیک کر لینا ہے کہ آپ کا سٹیٹس کیا چل رہا ہے۔ اور یہ ایپلیکیشن آئی ڈی آپ نے بالکل سنبھال کے رکھنی ہے، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، کیونکہ کل کو جب آپ سٹیٹس چیک کریں گے اپنا تو آپ نے اسی آئی ڈی کے تھرو ہی چیک کرنا ہو۔ اور اگر آپ موبائل سے رجسٹریشن کرنا چاہ رہے ہیں، آپ یہ سارا کمپیوٹر پر نہیں کرنا چاہ رہے، پھر آپ ان کی جو یہ ایپ ہے وہ آپ ان کی گوگل کروم یہ پنجاب رحمت کارڈ والی، تو آپ اس سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنی پلے اسٹور سے۔
آپ نے اسی ویب سائٹ کو اوپن کر کے یہاں ڈاؤن لوڈ ایپ پہ لکھا ہوا ہے، یہاں آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس آئے گا۔ پھر آپ نے یہاں انسٹال کے اوپر کلک کرنا ہے تو یہ انسٹال ہو جائے گی۔ پھر آپ نے اسی طرح جیسے میں نے آپ کو سٹیپ بتائے ہیں، اپنا اکاؤنٹ پہلے رجسٹر کرنا ہے، پھر او ٹی پی وغیرہ لگا کے اپنی پروفائل ریڈی کرنی ہے، پھر اینڈ پہ آپ نے سبمٹ کرنا ہے۔ تو موبائل پہ اور کمپیوٹر پر عام طور پر سیم ہی پروسیس ہوتے ہیں اپلائی کرنے کے۔ اور اب بھی اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر کے کسی بھی چیز کا مسئلہ ہو تو پوچھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کی مدد کر دیں گے۔ تو ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ یہ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔